جب کسی کے اپنے کسی کا اپنے ملک سے باہر انتقال ہوتا ہے تو مرحوم کی لاش کو دو تین دن تک سرد خانے میں رکھا جاتا ہے تاکہ اس کے وارثین آ سکیں. تو اس دلے کا کسی پر گناہ ہو کوئی گناہ ہے کیا اس سے مرحوم کو تکلیف ہوتی ہے؟ جب طریقہ یہی ہے کہ لاش کو اس کے وارثات کے سپرد کیا جائے تو اس تاخیر یہ تاخیر ایک وجہ معقول کی بنا پر ہے, اس تاخیر سے کسی پر کوئی گناہ نہیں ہوگا.